बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आमीन। ख़वातीन हज़रात, आप देख रहे कुतुब ऑनलाइन और मैं हूँ बिलाल कुतुब, और आज कारी शफ़ीक़ुर रहमान भाई के साथ हैं हम जनाब आपकी कॉल्स के लिए तैयार। कारी साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। और कॉल्स लेंगे, हमारा टेलीफोन नंबर इंशाअल्लाह ताला आपके सामने जो है वो होगा, और कोशिश करेंगे कि उन लोगों को ज़्यादा हम मैं क्या कहूँ ज़्यादा सहूलत दें जिनको लगता है कि उनके मसाइल जो हैं वो रूहानी है या रूहानियत की तरफ हैं। लेकिन कॉल्स लेने से पहले, और हमारा टेलीफोन नंबर आपके सामने, आप कॉल कर सकते हैं और कारी साहब से बात कर सकते हैं। जो भी मशवरा होगा आपको इंशाअल्लाह ताला वो कुरान और हदीस की रोशनी में, यानी कि पूरे पैराडाइम ऑफ शरीयत के अंदर रहते हुए या अखलाकियात और कानून के अंदर रहते हुए जो है वो आप तक दिया किया जाएगा। और लेकिन इससे पहले मैं बात करना चाहूँगा जनाब, करनी चाहिए जो है बसंत। अब देखिए मजाज कितना फ़र्क होता है। आज है क्या जनाब, पाकिस्तान में ऑफ डे है। ये बसंत की वजह से ऑफ डे नहीं है, ये कश्मीर के साथ सॉलिडारिटी के लिए है। हमारा क्या सिलसिला चल रहा है, हम घरों में बैठे हैं और पतंगों की तैयारियाँ कर रहे हैं। अब मैं आपको लेके चलता हूँ क्यों सॉलिडारिटी मनानी चाहिए। ये अपनी उस यूथ को बताना चाहता हूँ जो आज नौजवान जो हैं वो टिकटॉक बना रहे हैं। 1931 में चले जाइए। 1931 में श्रीनगर की जेल है, और जेल के बाहर जो है वो प्रोटेस्ट कर रहे हैं कश्मीरी लोग, नौजवान। और वहाँ पे डोगरा फ़ौज जो होती थी ना, ये इंडिया की वो हिंदू हमेशा से, मैं लफ्ज़ क्या है मैं इस्तेमाल करूँ, मैं अच्छे से अच्छा लफ्ज़ भी इस्तेमाल करूँ तो वो गंदा लफ्ज़ बनता है। बेशरम कहना ठीक नहीं है, बेगैरत कहना भी शायद आपको एक्सेप्टेबल ना हो, लेकिन कमाल गिरी हुई कौम है, कमाल गिरी हुई कौम है। ये डोगरा की फोर्स बनाई थी और वो लीथल मारते थे। अगर जर्मन्स के साथ उनको कंपेयर किया जाए ना, जो उन्होंने यहूदियों के साथ किया, ये उससे भी ज़्यादा ज़ालिम लोग थे डोगरा फोर्स। उन लोग वो वहाँ पे लोग खड़े थे। दोपहर की अजान का वक्त हुआ, नमाज का वक्त हुआ, तो एक नौजवान खड़ा हुआ जलसे में और उसने अजान देनी शुरू की। उसने जो ही अजान देनी शुरू की, उस फोर्स ने, डोगरा फोर्स ने ठा गोली मारी और वो बंदा मर गया। नौजवान लड़का वो मर गया। अब उसने अजान पूरी नहीं की ना, मर गया। उसके गिरने के बाद दूसरा लड़का खड़ा हुआ, उसने अजान के अगले जुमले कहे, उसको गोली लगी, वो मर गया। तीसरा लड़का खड़ा हुआ, ये मैं श्रीनगर की बात बता रहा हूँ जिसकी सॉलिडारिटी आज हम मना रहे हैं। ये उसकी यूथ है। उसकी यूथ को ज़रा कंपेयर करें कि हम कहाँ खड़े हैं। आज हमें ये मौका खुदा ना खास्ता नज़र आए तो हम क्या करेंगे। ये आज़ान दुनिया की वाहिद आज़ान है। कश्मीर के नौजवानों ने 22 शहादतें, 22 कितनी होती हैं मेरे भाई, 22 शहादतें दी और अजान मुकम्मल की। अजान उन्होंने छोड़ी नहीं। भाईजान, हाथ बांध के कह रहा हूँ मैं, आज वो तमाम मनहूस लोगों को जो हिंदुस्तान में आजकल, तो खैर वो लोग मनहूस भी नहीं रहे, वो चाइल्ड अब्यूज़ का लफ्ज़ ही बस इस्तेमाल कर सकता हूँ और नहीं कर सकता, उनके स्कैंडल्स भी उनके साथ चल रहे हैं। जहाँ पे एक अज़ान देने के लिए कौम में 22 नौजवान शहादत ले लें, आप उस कौम को हरा नहीं सकते। आप उसको मार सकते हैं, आप उसको हरा नहीं सकते। ये वो कौम है जिसके साथ आज हम सॉलिडारिटी मना रहे हैं, क्योंकि वो इल्हाक इन बे के बाद मैं छोड़ देता हूँ बात को, नहीं कुछ मैं कहता हूँ, क्योंकि मैं कहना बहुत कुछ चाहता हूँ, यकीन करें, और वो कहना पंजाबी में चाहिए मुझे, लेकिन मैं क्योंकि वो नेशनल टेलीविज़न है नहीं कहता। वो लोगों के साथ नहीं रहना चाहते भाई, वो मजाज ही डिफरेंट है। दे आर आस्किंग कि जनाब हमें माफ़ कर दें, हम आपके साथ नहीं रहना चाहते। और ये जो 1931 का वाक़या है, ये इनकी रूट है। उस वक्त तो 47 भी नहीं हुआ था। वो नहीं रहना चाहते आपके साथ। इस यकजहती के लिए पाकिस्तान उनके साथ हर तरह का तामुन करने के लिए तैयार था, तैयार है। हम नज़रियाती तौर पे उनके साथ खड़े हैं, हम पॉलिटिकली उनके साथ खड़े हैं, हम उनकी आवाज़ हैं और हमारी जानें उनके लिए हाज़िर हैं। ये काम करना कोई आसान काम नहीं है। वो लोग जो आज नीलम वैली में छुट्टियों पर जाते हैं, वो ज़रा गौर फरमाएं जाके वहाँ पे
کہ ہندوستان نے جو نیلم ویلی کی دوسری طرف آپ دیکھتے ہیں تو آپ کہتے ہیں جی یہ بڑا گرین ہے. وہ گرین نہیں ہے, وہ گرین اس لیے کیونکہ انہوں نے آبادیوں کو ختم اور صاف کر دیا ہوا ہے وہاں پہ. جبکہ آپ پاکستان کی طرف دیکھیں تو ہمارے ہاں لوگوں کے گھر بھی ہیں, پاکستان میں وہاں پہ ریسٹورنٹس بھی ہیں, یہاں پہ ہوٹل بھی ہیں, لائف ہے پوری جو کہ آزاد کشمیر میں لوگوں کے. لیکن جموں کشمیر میں وائپڈ آؤٹ. آپ یہ کبھی سوچ سکتے ہیں کہ خدا نہ خواستہ ہمیں ان حالات میں رہنا پڑتا؟ یہ جب آپ دیکھتے ہیں نا تو اللہ کا شکر ادا کریں. 2 رکعت نماز پڑھ کے, قاری صاحب مجھے تائید کیجئے گا, 2 رکعت نماز پڑھ کے شکر ادا کریں کہ پاکستان کی فوج تگڑی ہے. بہت ایسا ہے نا جی. ایک جملہ کہوں کہ پاکستانی فوج کی صرف کشمیر کے اندر کی قربانیوں کو یاد رکھا جائے بس, اور کشمیری سرحد کی حفاظت جو کرتے کرتے نوجوان وہاں شہداء بنے ہیں, آپ یقین کریں ان کو سلام اور سلوٹ کرنے کو دل. اور ان کے ماں باپ کو جنہوں نے وہ اولادیں پیدا کی. جی او ہو دنیا کی سب سے بڑی قید اگر اس وقت ہے تو دنیا میں موجود ہے تو وہ کشمیر ہے, اور اس کے بعد دنیا کی سب سے بڑی قتل گاہ ہے تو وہ غزہ بنی ہوئی, تو وہ غزہ بنی ہوئی ہے, اور دونوں طرف مسلمان ہیں. دونوں طرف مسلمان ہیں. اور ایک فرق صرف ہے, یہ میرا ذاتی خیال ہے, کشمیری نوجوان جو ہے نا وہ پورے طریقے کے ساتھ لڑنے کو, جہاد کرنے کو تیار ہے. وہ مار کھانے کو تیار نہیں ہے, وہ قتل ہونے کو تیار نہیں ہے, وہ گھر لٹانے کو تیار نہیں ہے. میں نے جب سے ہوش سنبھالا, یقین کیجئے یونیورسٹی میں بھی ہمارے ساتھ بہت سے ایسے دوست تھے جو کہ پڑھتے تھے, وہ ان لوگوں کا جذبہ نیکسٹ لیول ہے. اگر کسی کا یہ خیال ہے کہ وہ ان کو اس قید و بند میں رکھ کے زد و کوب کر کے ان کے ذہن بدل دیں گے, اس ناممکن چیز کو انشاءاللہ نہ یہ قوم ہونے دے گی اور نہ اللہ ہونے دے گا. انشاءاللہ تعالی ہماری سولیڈیرٹی ان کے ساتھ ہے. جب آپ یہ آج کا دن منا رہے ہوں تو یہ صرف بسنت کا دن نہیں ہے, یہ ان 1931 کے ان 22 شہداء سے ابتدا کیا ہوا ڈوگرا فوج کا وہ ظلم ہے جو آج ہمیں اس جگہ پر لے کر آیا کہ ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں انشاءاللہ تعالی. قاری شفیق ہمارے ساتھ ہیں جناب, کالز لیں گے آپ کی اور کالز پہ بات کریں گے. روحانی بیماریاں اگر آپ سمجھتے ہیں کچھ ہیں. سر یہ روحانی بیماریاں کیا ہوتی ہیں؟ جی بات کی جائے روحانی بیماریوں کی, دیکھیں بیماریاں جتنی بھی ہیں وہ اصل میں روح اور جسم دونوں کو ہی متاثر کرتی ہیں, لیکن وہ چیز جو آپ کا ایمان متاثر کرے, آپ کو اللہ رسول اور دین سے توڑے, اسے آپ روحانی بیماری کہہ دیتے ہیں. اور جو آپ کے جسم کو متاثر کرے, آپ کی صحت عافیت کو متاثر کرے, اسے آپ جسمانی اور میڈیکلی امراض میں سے شمار کرتے ہیں. تو روحانی مرض ہر وہ مرض ہے, وہ چاہے جسمانی مرض بھی روحانی بن سکتا ہے جو آپ کو اللہ رسول اور دین سے توڑتی ہے. عام طور پہ تو ہم روحانیت کو تصوف سے جوڑتے ہیں نا. تصوف بھی اللہ سے جوڑتا ہے نا, اللہ سے جوڑتا ہے. اور کیسی اچھی بات کہی آپ. بالکل, تزکیہ ہو اور تصوف اللہ سے جوڑتا ہے, اللہ سے جوڑتا ہے. لیکن جو چیز اللہ سے نہیں جوڑتی وہ نہ ہی تزکیہ نہ تصوف ہے, نہ ہی وہ روحانی بیماری ہے. وہ روحانی بیماری ہے. کیا بات ہے. تو ہمارے ہاں لوگ جو ہیں وہ روحانی بیماری کہتے ہیں جنات کو, نظر کو, اس طرح کی باتوں کو. یہ روحانی بیماریاں ہیں یا یہ کوئی اور اس کے لیے لفظ؟ دیکھیں یہ بھی روحانی ہے اس لیے کہ وہ عام طور پہ جنات اور شیاطین جتنے بھی ہیں ان کا بھی واحد پرپز یہی ہے کہ وہ اللہ سے توڑے. ٹھیک. اور اس میں ان کے طریقہ کار مختلف ہیں. بسا اوقات آپ کے جسم کو متاثر کرتے ہیں, بسا اوقات آپ کی روح کو متاثر کرتے ہیں, بسا اوقات آپ کی عزت اور معاملات کو, آپ کی صحت عافیت کو متاثر کرتے ہیں. لیکن ان کا اگر تو وہ شیطان آپ کو تکلیف دے رہا ہے تو شیطان کا صرف ایک ہی مقصد ہے, اللہ سے دور کرنا, رحمان سے توڑے. ٹھیک ہے. اور رحمان اور رحمانی لوگوں کا ایک ہی مقصد ہے کہ وہ اللہ سے جوڑے. اچھا, یہ جب کہتے ہیں کوئی بندش لگ گئی ہے, چیزیں رک گئی ہیں, تو یہ ہو سکتا ہے بندش رکاوٹ ہو سکتی ہے. اس کے لیے سر مختلف الفاظ ہیں, ہر بندہ کوئی مختلف کہتا ہے, نظر بد ہے, حسد ہے, رکاوٹ ہے, بندش ہے. یہ تقریباً ایک ہی چیز ہے, اسے اثرات کہہ لیں, حسد کہہ لیں. تو بندش کا مطلب یہ ہے کہ وہ آپ کی کاموں میں رکاوٹ آ گئی. مثلا آپ کی شادی میں رکاوٹ آ گئی, آپ کی صحت میں رکاوٹ, آپ کی تعلیم میں رکاوٹ, اور آپ کے رزق میں رکاوٹ آ گئی. رکاوٹ سے کیا مطلب ہے؟ رکاوٹ سے مطلب یہ ہے کہ آپ جس سے بڑا خوشی اور خوش طبی کے ساتھ معاملات کر رہے ہیں وہ آپ کی بدمزگی میں بدلنا شروع ہو جاتا ہے. بسا اوقات تاخیر ہونی شروع ہو جاتی ہے, اور بسا اوقات یہ ہے کہ معاملات میں الجھنے شروع ہو جاتی ہیں, اور بسا اوقات یہ ہے کہ بنے بنائے گھر اجڑنے شروع ہو جاتے ہیں. وہ تمام رکاوٹوں کے ساتھ ہی اس میں اپنی غلطی کو اور بندش کو کیسے نظر سمجھیں گے کہ یہ اپنی غلطیاں ہیں یا بندش ہے؟ دیکھیں جادو روحانی امراض ہو یا جسمانی امراض ہو, سب کی سب تقریباً اپنے نفس کی غلطیوں سے ہی پیدا ہوتی ہیں. ٹھیک.
من تزکا فإنما یتزکا لنفسی من عمل صالحا فلنفسی ولا تزر وازرۃ وزر اخری. کوئی نفس کسی نفس کو تکلیف نہیں دے سکتا جب اندر کا نفس صحیح ہو. کیا بات ہے. اور اندر کا انسان جب درست ہوتا ہے، وہ ضمیر کا کہہ لیں، روح کا کہہ لیں، ایمان کا کہہ لیں، جس وقت وہ درست ہوتا ہے آپ یقین کریں خارج کی کوئی بھی قوت نہیں جا سکتا، چاہے کشمیر سے متعلقہ قوت ہو، خالی پن ہو، کوئی ہاں جی آپ کی اندر کی قوت مضبوط ہے نا، تو خارج کی کوئی بھی قوت، وہ نظریاتی قوت ہو یا اسی طرح روحانی جسمانی جادوئی قوت ہو یا اس کے علاوہ حسد کی قوت ہو، نظر بد کی قوت ہو، جادو ٹونے کی قوت ہو، میں اللہ سے ڈر کے کہتا ہوں آپ اندر سے مضبوط قلعے کی طرح اور مضبوط درخت کی طرح ہیں تو آپ کو یہ ہوائیں اور فضائیں آپ کو گرا نہیں سکتی. اس کے لیے جو ہماری یوتھ ہے وہ یہ سمجھے کہ ویکیوم جو ہے نا جہاں پر بھی ہوگا وہاں پہ ہر طرح کی باہر کی گندی یا صاف ہوا جو ہے وہ سکن ہوگی. سو ویکیوم اپنے اندر نہ رکھیں تو اللہ تعالیٰ آسانی کرے گا. جی السلام علیکم کالر. وعلیکم السلام. جی شگفتہ بیٹا. میں نے آپ سے پوچھنا تھا میرے بیٹے کی شادی ہوتے ہوتے نا 2024 میں رشتہ کیا. آپ کے بیٹے کا شگفتہ نام میری پیاری بہن آپ کے بیٹے کا نام محمد عرفان. عرفان کی شادی ہوتے ہوتے رک جاتی ہے؟ رک جاتی ہے. 2024 میں کیا، وہ اینڈ پہ مطلب ایک ہفتہ پہلے نکاح کرنا تھا تو میری ٹانگ ٹوٹ گئی. تو اس کا شادی سے کیا تعلق؟ ٹانگ ٹوٹنے سے شادی کا کیا تعلق ہے اس سے؟ ہاں مطلب وہ رشتہ پھر ختم کر دیا ٹانگ ٹوٹنے کی وجہ سے. نہیں مطلب وہ رشتہ ختم ہو گیا، ڈیلے ہو گیا. تو والدہ نے کہا یہ مطلب میں نے تو فنکشن کرنا ہے. تو میں نے کہا فنکشن تو میں نہیں کر سکتی. کیوں؟ تو کہتی ہے فنکشن تو ہر حال میں میرے حال میں کرنا پڑے گا. نہیں فنکشن کیوں نہیں کرنا تھا آپ نے؟ فنکشن جب میں چل ہی نہیں سکتی تو فنکشن میں کیسے؟ ویل چیئر پہ بیٹھ جاؤ. اس میں کیا مسئلہ ہے؟ ماں کہہ رہی تھی جب ایک ماں ہی طلاق یافتہ ہے تو 2025 میں پھر تو پھڈا لڑکی کا نہیں تھا، پھڈا دو ماؤں کا تھا آپس میں. جی چلو پھڈا ماؤں کا ہی تھا. پھر 2025 میں نے 2 رشتے دیکھے. ایک پہلے دیکھا وہ آ کے مطلب نزدیک آ کے ٹوٹ گیا. پھر دوسرا تو مقرر ہو کے وہ ٹوٹ گیا. وہ جو ٹوٹ گیا مقرر ہو کے ٹوٹ گیا وہ کون سا رشتہ تھا، کس کا تھا نام؟ وہ رشتہ اپنے وہ تھا وجیحہ لڑکی اور ماں کا نام تھا آسیہ. نہیں لڑکی کا نام کیا تھا؟ وجیحہ. ٹھیک ہو گئی. تو آپ کو یہ لگتا ہے یہ ماں اور بیٹی کا مطلب یہ تھا کمپرومائز نہیں کر رہی تھی. والد کہہ رہا تھا دینا ہے. والدہ لڑکی کے 2 بھائی تھے. اچھا. وہ راضی نہیں تھے. جب ہم گھر میں جاتے تھے وہ رشتہ کے لیے دیکھنا ہمیں سلام نہیں کرتے، گھر چھوڑ جاتے. باپ نے کہہ دیا ٹھیک ہے بیٹا بہت ہمارے ساتھ جی صاحب کو کہتے ہیں واش روم میں کیوں جاتی ہو ہمارے گھر میں. مجھے کہتا ہے کہ تم گاڑی اسی میں آؤ گے بارات لے کے. میں بیٹے کے ساتھ جا رہی ہوں، وہ ساتھ میں بیٹھا ہے. میں نے بیٹے سے کہا مجھے نا شوگر ہے، میں نے یہاں سے تو تھوڑا سی جامن لینے. مجھے کہتا تم باتیں بہت کرتی ہو، تم بولتی بہت. کون کہتا ہے یہ؟ کون کہہ رہا ہے؟ اس کا بیٹا عبداللہ اس کا نام ہے. لڑکی کا بھائی یعنی کہ چھوٹی گاڑی میں جی وجیحہ کا بھائی. اچھا پھر جب تاریخ مقرر کرنے کے لیے گئے وہاں میں بیٹھی ہوئی تھی تو وہی بیٹا آ کے میرے پاس بیٹھ گیا. میری ٹانگ ٹوٹی ہوئی، میں لمبی کر کے بیٹھی ہوں. میرے دھکا لگائی جا رہا، دھکا لگا، میں تھوڑا سا آگے ہوتی ہوں پھر دھکا لگائی جا. مجھے ایسے نا جیسے میرے اوپر وزن ڈال کے. میں ایک بزرگ ہوں، 22 سال کا لڑکا ہے. اور پھر میں نے اس کے باپ کی طرف دیکھا، وہ میرے قریب ہی بیٹھے تھے. اس نے کہا تھوڑا سا آگے ہو جاؤ. تو میں کہتی ہوں کہ یہ تاریخ مقرر ہو گئی. لڑکی کہتی ہے ہمیں کپڑے پسند نہیں. والدہ کہتی ہے ہماری ساری خریداری ہم نے کرنی ہے. تو آپ ایسی میری پیاری بہن آپ ایسی جگہ پہ بیٹے کی شادی کیوں کرنا چاہتی ہیں جو سیاسی طور پہ یا ذہنی طور پہ اتنے مفلوج ہیں کہ وہ آپ کی عزت بھی نہیں کر سکتے؟ مفلوج اس لیے میں خود مفلوج ہوں کہ میرے میاں بھی مجھے قصوروار کہہ رہے تھے. پھر بعد میں لڑکے میاں کہتے کہ تم میری بیٹے کی دشمن ہو، شادی کرنا ہی نہیں چاہتی. میرے میاں مجھے اذیت دے رہے تھے، تکلیف دے رہے تھے. آپ کے میاں کا شگفتہ کیا نام ہے؟ محمد افضل. افضل تو ایسے غصے میں کہتا ہے نا یہ باتیں. جی اصغر ہے یا افضل ہے؟ محمد افضل. افضل افضل صاحب. جی مجھے نہیں سمجھ میں آ رہا افضل کہہ رہی ہو کہ اصغر کہہ رہی ہو؟ AFZL افضل. افضل کا بس غصہ تیز ہے نا ذرا، اور تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. وہی نا غصہ. مجھے کہہ رہے تھے کہ تم یہ رشتہ کرنا نہیں چاہ رہی. میں نے کہا وہ عزت ہی نہیں کرتے آپ کو حاجی صاحب واش روم میں نہیں جانے دیتے ان کے بیٹے. اچھا جب اس کے باپ سے کہا نا آپ کے بیٹے تھوڑا سا بدتمیزی کرتے ہیں، کہتے وہ بچے ہیں. میں نے کہا یہ تو بات پڑے گی. میرا بیٹا کوئی سوال جواب نہیں کرتا.
उनके बेटे हमारे साथ बदतमीजी कर रहे हैं। अच्छा शगुफ्ता, पहली बात तो ये कि आप अपने बेटे की तो दुश्मन नहीं है ना, पहली बात ये। आपका शौहर जो है वो आप पे गुस्सा करके ऐसे ही अपनी फ्रस्ट्रेशन निकाल रहा है। तीसरी बात ये कि अगर जहाँ पे इज्जत ना हो, जहाँ पे 22 साल का बच्चा जो है वो आपको तू कह के बुला रहा है और आपके साथ बेइज्जती कर रहा है, तो आप वहाँ पे बेटे की शादी क्यों प्रेशर में आके करेंगी? वो बहू कैसे अच्छी हो सकती है? छोड़ दिया रिश्ता। तो अच्छा, अल्लाह का शुक्र अदा करो। वही मेरे मामू कह रहे थे अल्लाह का शुक्र अदा करो। उनका मामू, लड़की के वालिदैन का मामू, वो भी कह रहे हैं शुक्र अदा करो कि तुम लोग इनसे बच गए हो। अब मेरे मियाँ साहब जो है ना वो तंज में मुझे कह रहे कि तुम शादी करना ही नहीं चाह रही मेरे बेटे की ना। आपने अफजल भाई को ये बताना है कि एक गंदी शादी से ना शादी करना कहीं ज्यादा बेहतर होता है। वही मेरा बेटा भी कह रहा था, शादी करने से मर नहीं जाता बंदा, नहीं ना करने से मर नहीं जाता बेटा, गंदी जगह पे करने से बंदा मर जाता। मेरा बेटा मेरे साथ बिल्कुल कंप्रोमाइज करता है सबसे। देखो अब मेरा सवाल, जी आपका सवाल, मेरा सवाल ये है, कोई वजीफा बताएं कि मेरे बेटे की जल्द शादी हो जाए, क्योंकि मेरे मियाँ की एज ज्यादा है। 86 साल के बंदे की वो इज्जत ही ना करें। मैं 55-56 साल की औरत हूँ, वो इज्जत नहीं कर रहे थे। मैंने रिश्ता छोड़ दिया, सब कुछ दिया हुआ उनको छोड़ दिया। ठीक किया। अब इतना वो हमें रिश्तेदारों में क्या पूरे 10 जिले में हमें बदनाम कर रहे हैं, ये गंदे लोग। वो जो मर्जी करें, आपका बेटा तो अपना है ना, आपने अपने बेटे के बारे में सोचना है, बाकी लोगों की जुबानों पे तो आप ताला नहीं लगा सकते। मैंने बेटे के बारे में सोचना, बस मुझे कुछ इंशाल्लाह ताला आपने फोन रख देना है और कारी साहब का वजीफा सुनना है। लेकिन मैं बाकी तमाम लोगों के लिए कह रहा हूँ कि आपने जब जज करना है तो आपने एक बहू जो है वो जज करने का तरीका क्या होना चाहिए? अखलाक आप छोड़ देंगे? आप ये नहीं चाहते कि लड़कियां जो आए बहू बन के या दामाद बन के वो घर को जोड़ने वाले लोग हों, वो तोड़ने वाले लोग ना हो। जहाँ पे इज्जत नहीं है, जहाँ पे गाली गलौज है, जहाँ पे आपके टांग टूटने का कोई एहतराम नहीं कर सकता, आप क्यों करेंगे? सो ये अल्लाह ताला की तरफ से आसानियाँ हैं ताकि अच्छी बहू आए इंशाल्लाह। कारी साहब, अच्छी बहू के लिए क्या वजीफ़ा पढ़े और कौन पढ़े, ये माँ पढ़े या लड़का पढ़े? ये दोनों ही पढ़ ले। मेरा ख्याल इनका सबसे बड़ा मसला अच्छी बहू का नहीं है, हुस्न मुआशरत का है। ये अपने अंदर हुस्न मुआशरत पैदा कर लें तो हुसीन बीवी भी आ जाएगी इंशाल्लाह इंशाल्लाह इंशाल्लाह। उसके लिए एक वजीफ़ा, या हय्यू या कय्यूम बिरहमती का अस्तगीस अस्लिह ली शानी कुल्लहु वला तकिलनी ला नफ्सी तरफतैन। ए हमेशा ज़िंदा व जवेद ज़ात, हमें असरन ज़िंदगी अता फरमा और हमारी ज़िंदगी की जितनी उलझने हैं मामला दुरुस्त फरमा। आमीन। और साथ यह है कि हमें हमारे सुपुर्द न कर। आए क्या खूबसूरत, हमें हमारे सुपुर्द न कर, तू अपने सुपुर्द हमें रख और जितने मामलात वो दुरुस्त फरमा। ये एक वजीफ़ा हर नमाज के बाद 7-7 दफ़ा पढ़ ले, अल्लाह रहमत फरमा देगा। आमीन आमीन। अरीशा है हमारे साथ जनाब, अस्सलाम वालेकुम। अरीशा, रवीशा जी मेरा बेटा। वालेकुम सलाम जी मेरा बेटा। बिलाल भाई, मैंने आपसे 2-3 क्वेश्चन करने हैं। अच्छा करें। सबसे पहले तो मैं अपने भाई के बारे में पूछूंगी। वो ना 15 साल से बाहर गए हुए हैं, ठीक है। एक मेरा भाई है, उसके कागज नहीं बन रहे। बिलाल भाई, भाई कहाँ गया हुआ है पहले ये बता? इटली गया हुआ है। तो वो गैर कानूनी गया था डंकी लगा के? जी। तो गैर कानूनी गया था ना? जी। तो गैर कानूनी को आप क्या करना चाह रही हो? वो ठीक काम तो नहीं किया ना उसने? उसके कागज नहीं बन रहे, उन्होंने अप्लाई भी किया हुआ है। मेरी बहन, मेरी प्यारी बेटी, पहली बात तो ये कि ये डंकियां लगा के किसी की रियासत के अंदर चोरी छुपे छुप जाना, ये डाका है। अब डाका डाल के कहना कि अल्लाह डाके में रहमत डाल दे, बरकत डाल दे, दिक्कत तो होगी ना, मुझे जाहिर है जी। पहली बात। सो इसको इतना हक समझ के ना समझो कि हक कह के नहीं हो रहा। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह उसके लिए भी आसानी करेगा। आपको वजीफा अभी शफीक भाई देंगे। दूसरा सवाल क्या मेरी बेटी का? एक तो हम बिलाल भाई शहर जाना चाहते हैं, हम गांव में रहते हैं, यहाँ हमारा दिल नहीं लगता, ठीक है। शहर हम घर लेना चाहते हैं, लेकिन अम्मी भी मान जाती हैं, अब्बू भी मान जाते हैं, भाई नहीं मानते। भाई कौन नहीं मानते? अगर भाई माने तो अम्मी नहीं मानती। यहाँ पे कोई सहूलत नहीं है, कोई डॉक्टर वगैरह नहीं है, इतनी प्रॉब्लम होती है आने जाने में। हम अपनी अम्मी अब्बू से कहते हैं हमें शहर ले जाए, शहर घर लेना चाहते हैं हम। आप बताएं कि क्या हम शहर रह पाएंगे? शेखुपुरा के शहर में आप क्या कह रही हैं बात? जी, शेखुपुरा में कह रही हो आप? कोई भी आप बताएं, मुरीद के में, शेखुपुरा, राना टाउन, आप जरूर जाएं। ऐसे गार्डन आप बताएं, हम क्या जा सकते हैं? आप जरूर जाएं। यहाँ पे
ضرور یہاں پہ جائیں. بھائی نے ہر سہولت دے دی ہے, سہولت انشاءاللہ. لگوا دیا, ہر چیز کہتے ہیں اب یہیں پہ رہنا ہے, اب نہیں جانا. نہیں پر آپ ہمارا دل نہیں ادھر جائیں, لگتا. موو آن. اللہ تعالیٰ اس میں برکت ڈالے گا, آپ جائیں ضرور. جی تیسری بات اس کے لیے ہمارا وظیفہ بتانا. بتا تو بلال وظیفہ بھائی. ابھی آپ تیسرا سوال کر لیں پہلے. دوسرا تو میں آپ اپنے بارے میں پوچھنا چاہتی ہوں, میں اپنے نام کا مطلب جاننا چاہتی ہوں. تمہیں اپنے نام کا اگر مطلب کوئی بھی نام میرا سنتا ہے نا حیران ہوتا ہے پہلے کہ رویشا نام ہے, یہ کیسا نام ہے؟ رمیشا. جی اچھا رمیشا کی اس کیا, کا نام کا مطلب جاننا چاہتی ہوں. مجھے مطلب کا تو نہیں پتا بیٹا, یہ تم نے ڈکشنری میں دیکھنا ہے. لیکن رمیشا کا جو کردار ہے نا وہ غصے والا ہے, ریجڈ ہے اور رومانٹک ہے. اب تین کردار مل کے رمیشا جو ہے وہ بنے گی. شادی کے لیے کیا وظیفہ ہے جو آپ نے نہیں پوچھا وہ بھی انشاءاللہ قاری صاحب بتائیں گے, اور بھائی جو ڈنکی لگا کے باہر گیا جو کہ نہیں جانا چاہیے تھا اس کے لیے بھی. لیکن پہلے لیں گے وقفہ, پھر واپس آتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جناب قاری شفیق الرحمان بھائی ہمارے ساتھ ہیں, وظائف کا موضوع ہے اور ہمارا ٹیلی فون نمبر آپ کے سامنے ہے. جو رمیشا بچی نے پوچھا تھا اس کا بتا دیں. ایک تو بھائی ایک تو اس نے قانونی کو وہ غیر قانونی کو قانونی حیثیت سے پوچھنے کی کوشش کی. ایک دعا ہے ان کے تینوں مسئلے کے حل کے لیے, اللہم اغفر لی ذنبی, یا اللہ جو مغفر لی ذنبی, یا اللہ جو ہم چھوٹے بڑے دین دنیا کے اعتبار سے گناہ کر رہے ہیں نا ہمیں معاف کر دیں, چاہے غیر قانونی طور پہ جا بھی رہے ہیں. اور دوسرا یہ ہے کہ ووسع لی فی داری, یا اللہ میرا چھوٹا گھر ہے تو بڑا گھر دے دے, دیہی گھر ہے تو شہری گھر دے دے. سبحان اللہ سبحان اللہ. وبارک لی فی رزقی, علم عمل شکل صورت میں جو کچھ تو نے ہمیں دیا ہے اس میں برکتیں پیدا فرما. آمین ثم آمین یا رب العالمین. یہ دعا ہر نماز کے بعد 7 دفعہ پڑھ لے اور اللہ تعالیٰ سے درود پاک استغفار کر کے دعا کر لے, اللہ رحمت فرما دے. واہ ماشاءاللہ کیا خوبصورت دعا بتائی ہے قاری صاحب نے. جی السلام علیکم, کال ہے حلیمہ بیٹا. جی بیٹا حلیمہ بات کر رہی ہوں. جی حلیمہ حکم فرمائیے. اچھا بھائی, میرا بیٹا پردے سے بھائی, کیا چیز؟ 14 مہینے سے اس پاس کام نہیں ہے. بیٹا کون ہے آپ کا؟ بیٹے کا نام زبیر ہے. زبیر؟ ہاں بیٹے کا نام زبیر ہے بھائی. زبیر؟ ہاں زبیر. ٹھیک ہے آپ, اچھا ٹھیک ہے. جی میری ماں اگلی بات. ہاں بیٹا بھائی کیا مسئلہ ہے اس کے ساتھ ذرا میرے کو بتا دو بھائی. 14 مہینے سے وہ کام پہ نہیں ہے. کیا کام کیا کرتا ہے, کیا پڑھا لکھا ہے, کیا کام کرنا بیٹا چاہتا ہے؟ پہلے وہاں پہ نوکری کرتا تھا. نہیں پڑھا لکھا کتنا یہ بتاؤ پہلے. یہ بیٹا پڑھا لکھا ہے 6-7 کلاس. بس اب کیا کام کیا کرنا چاہتا ہے وہ یہ بتاؤ. بیٹا کوئی بھی بولے میرے اپنے کام ہو جاوے یا میرے کو کوئی اچھی سی نوکری مل جاوے. ایک جگہ نوکری کرتا تھا بیٹا, ان لوگوں نے دھوکہ دیا میرے بیٹے کو. اچھا یہ مجھے بتاؤ وہ پان گٹکا تو نہیں کرتا؟ جی بیٹا پان وغیرہ تو نہیں کھاتا؟ نہیں بیٹا نہیں, الحمدللہ نہیں, پان گٹکا کچھ بھی نہیں. سگریٹ وغیرہ نہیں. ٹھیک ٹھاک ہے بچہ, صاف ستھرا ہے؟ ہاں بیٹا اللہ کا بڑا کرم ہے. الحمدللہ. شادی تو نہیں کی؟ ہاں بیٹا شادی کی ہے, ایک بیٹا ہے اس کا 12 سال کا. ماشاء اللہ تعالیٰ. تو وہ جو وظیفہ اس کو رزق کے لیے پڑھنا چاہتا ہے نا, وہ فون رکھ دو, وہ قاری صاحب آپ کو بتاتے ہیں. ٹھیک ہے قاری صاحب, رزق کے لیے کیا پڑھیں؟ دیکھیں جو آدمی جان اور جہان دونوں بنانا چاہتا ہے اس کے لیے 5 وقت کی نماز اور قرآن کریم کی تلاوت اور ذکر. ایک ذکر اللہ کے رسول کے سامنے ایک صاحب آیا, فرمانے لگا کہ اللہ کے رسول ایک ہی وظیفہ بتائیں دنیا بھی آخرت دونوں بن جائے. کیا صحیح صحابی تھا یار, ہیں ایک سوال سے پورا جائے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سبحان اللہ الحمدللہ ولا الہ الا اللہ اللہ اکبر لا حول ولا قوت الا باللہ. اس طرح آپ نے مٹھی بند کی. اس نے بھی اسی طرح کہا کہ اللہ کے رسول مجھے بھی پڑھنے دیں. آپ نے پڑھا تو پھر اس نے سوچا, کہا کہ اللہ کے رسول اس میں تو سارا کچھ اللہ کے لیے ہے, میرے لیے کیا ہے؟ اچھا. تو اللہ کے رسول نے پھر فرمایا کہ یہ پڑھ اللہم اغفر لی وارحمنی وعافنی واہدنی وارزقنی. یہ 5 الفاظ یہ ہیں اور 5 الفاظ یہ ہیں. اس طرح مٹھی بند کر کے واپس چل دیا تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ خالی ہاتھ آیا تھا, دونوں جہانوں کے خزانوں سے بھر کے چلا گیا. کیا خوبصورت بات کی. اور اگر آپ کو یہ یہاں پہ ابھی سمجھ نہ آئی ہو تو آپ نے یوٹیوب پہ اس کو ضرور سن لینا ہے اور لکھ لینا ہے اور پڑھنا ہے دونوں ہاتھوں پہ. جی السلام علیکم, کال ہے فوزیہ بیٹا. ہاں
जी जी मेरा बेटा, हुक्म फरमाइए फौजिया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मेरे बहुत साल 2-3 साल से मेरा दिल करी जा रहा था मैं आपसे बात करूं, आज अल्हम्दुलिल्लाह आपसे बात होगी। सलामत रहिए बेटा, हुक्म कीजिए बच्चे। मेरे ना एक मसला है अंकल जी, मैं 10 साल 4 माह मेरी शादी को हो गए। अच्छा। मेरा बेबी नहीं है। पहले 2 साल प्रेगनेंसी हुई थी। अच्छा। शादी के पहले साल और शादी के दूसरे साल। ठीक, फिर क्या हुआ था? पहले साल ट्यूब प्रेगनेंसी हुई थी। हाँ। तो फिर मैं बुरे वाला में रहती हूँ, फिर हम बुरे वाला में कोई हमें इलाज करवाया, लेकिन लास्ट पे इन्होंने कहा कि ऑपरेट होगा। अच्छा। हम मुल्तान चले गए। कितने महीने बाद? 3 माह की थी, 3 माह की। ठीक है, ये ट्यूब प्रेगनेंसी थी आप फरमा रही है ना? हाँ जी, ट्यूब प्रेगनेंसी थी। ठीक हो गया, 3 महीने बाद उन्होंने अबॉर्ट कर दिया। हाँ जी, मुल्तान जाके मेडिसिन से। ठीक है, फिर क्या हुआ? फिर 1 साल बाद प्रेगनेंसी हुई। अच्छा। फिर 3 माह का था, वो कहते मेंसेस ना आने की वजह से वो लोथड़ा बना हुआ है। ठीक। उन्होंने मेडिसिन दी, डॉक्टर मैंने मेडिसिन नहीं खाई। अच्छा। लेकिन जैसे ही 3 माह गुजरे वैसे ही वो मूव हो गया। ठीक। अच्छा फौजिया, ये बताओ कितनी उम्र है आपकी बेटा? तकरीबन 35 साल। अच्छा फौजिया, ये जो प्रॉब्लम आप फरमा रही हैं ना, ये बुनियादी तौर पे आपके हार्मोन्स का प्रॉब्लम है, और आपको पता है इस बात का कि आप पीसीओ की पेशेंट हैं, इसलिए जितनी एज हो गई है अब आपके पास ब्रैकेट बड़ी कम है, आप आइड्रीमा पढ़िए और फौरी तौर पे आईवीएफ की तरफ जाइए। इसके अलावा और कोई चांसेस जो हैं वो बहुत ही कम है। मैं ये नहीं कहता नहीं है, बहुत ही कम है, लेकिन पीसीओ के प्रॉब्लम के साथ कंसीव करना जो है वो आपके लिए भी डिफ़िकल्ट होगा, इसलिए इस ब्रैकेट को या इस वक्त को ज़ाया मत करना। आज हमारे साथ कारी शफीकुर रहमान भाई थे, वक्त बिल्कुल ख़त्म हो गया। अपनी दुआ में याद रखिएगा, अल्लाह आपको आसानियाँ दे और आसानियाँ बांटने वालों में से रखें।